بسم اللہ الرحمن الرحیم، عربی میں ترجمہ کیجئے۔ کلاس میں محنتی طلبہ ہیں، فی الفصل کلاس میں محنتی طلبہ ہیں، الطلاب المجتہدون فی الفصل الطلاب المجتہدون، چوراہے پر پھرتیلی پولیس ہے، چوراہے پر علی مفرق الطرق پھرتیلی پولیس ہے، الشرطی النشیط على مفرق الطرق الشرطي النشيط، تالاب میں بہت پانی ہے، تالاب میں في البركتي بہت پانی ہے، ماء كثير في البركتي ماء كثير، پانی میں بہت مچھلی ہے، تو پانی میں في الماء بہت مچھلی ہے، سمك كثير في الماء سمك كثير، خوبصورت بیگ میں بہت سی کتابیں ہیں، تو خوبصورت بیگ میں فی الحقیبۃ الجمیلۃ کتب کثیرۃ فی الحقیبۃ الجمیلۃ کتب کثیرۃ، پرشکوہ درسگاہ قرآن کریم کی ہے، پرشکوہ درسگاہ الفصل الفاخر قرآن کریم کی ہے، للقرآن الکریمی خدا کے لیے بہت ساری تعریف ہیں، تو خدا کے لیے للہ بہت ساری تعریف ہے، حمدن کثیرا للہ حمدن کثیرا، رسول کا بڑا احسان ہے، تو رسول کا للرسول منت کبیرت، رسول کا بڑا احسان ہے، للرسول منت کبیرت، میٹھے پھل اس دکان پر ہے، تو میٹھے پھل الاثمار الحلوت الاثمار الحلوت اس دکان پر ہے، فی ذالک الدکانی الاثمار الحلوت فی ذالک الدکانی، تازہ انگور میوہ فروش کے پاس ہے، تو تازہ انگور العنب التازج میوہ فروش کے پاس ہے، عند الفاکہانی العنب التازج عند الفاکہانی، بڑی کامیابی نیک آدمی کے لیے ہے، تو بڑی کامیابی النجاح الکبیر نیک آدمی کے لیے ہے، للرجل الصالح النجاح الکبیر للرجل الصالح، میں کشادہ سڑک پر مدرسے سے جا رہا ہوں، تو میں جا رہا ہوں، انا ذاہب مدرسے تک، الى المدرسہ کشادہ سڑک سے، علی الطریق الواسع علی الطریق واسعی انا ذاہب الى المدرسة على الطریق الواسعی، وہ تنگ راستے پر بازار جا رہا ہے، تو وہ جا رہا ہے، هو ذاہب بازار الى السوق تنگ راستے سے، على الشارع الزیق هو ذاہب الى السوق على الشارع الزیق، سعیدہ نئی کاپی میں لکھ رہی ہے، تو سعیدہ لکھ رہی ہے، سعیدہ کاتبۃ نئی کاپی میں، فی الدفتر الجدید سعیدہ کاتبۃ فی الدفتر الجدید، یہ پرانی کتاب اس کی ہے، تو یہ پرانی کتاب ھذا الکتاب القدیم اس کی ہے، لہ ھذا الکتاب القدیم لہ، یہ سستا قلم میرا ہے، تو یہ سستا قلم هذا القلم الرخيص میرا ہے، لی هذا القلم الرخيص لی، اونچی دکان چشمے کی ہے، اونچی دکان الدکان المرتفع چشمے کی ہے، للنظارتی الدکان المرتفع للنظارتی، یہ کالی روشنائی اس قلم کی ہے، تو یہ کالی روشنائی هذا الحبر الاسود اس قلم کی ہے، لذلك القلم هذا الحبر الأسود لذلك القلم.